तो नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन आज मैं विच सफिक्सेस आर पॉजिटिव सफिक्सेस इन इंग्लिश स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। विच सफिक्सेस आर पॉजिटिव सफिक्सेस इन इंग्लिश। इंग्लिश में कौन से लाइके मस्बत यानी कि पॉजिटिव लाइके हैं। नाजरीन ये उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन ऐसा एक लेटर या दो या तीन या चार लेटर्स या हरूफ जो वर्ड या लफ्ज़ के आखिर में या पीछे लगा देने से वो नाउन में यानी कि इसम में या एडजेक्टिव या इसमें सिफ्त में कन्वर्ट या चेंज हो जाते हैं। तो नाजरीन ऐसे वर्ड अक्सर वर्ब और नाउन से कन्वर्ट होते हैं एडजेक्टिव में, और नाउन से एडजेक्टिव में भी कन्वर्ट होते हैं, और बाज़ औक़ात नाउन से नाउन में भी कन्वर्ट हो जाते हैं। आइए शुरू करते हैं। नंबर 1 ABLE एबल। तो नाजरीन ये एक सफिक्स है, लाहिका है। वर्क का नाउन भी है और वर्ब भी है, यानी कि काम करना या अमल करना। तो नाजरीन जब हम वर्क के साथ आखिर में ABLE लगा देने से ये एडजेक्टिव में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है वर्क एबल। और वर्क एबल का मतलब बनता है फ़आल या काबिल अमल, या जो अमल में लाया जा सके। नंबर 2 ANT एंट, ये भी एक सफिक्स है। तो नाजरीन असिस्ट ये वर्ब है। तो नाजरीन जब हम इसको नाउन में कन्वर्ट करेंगे तो असिस्ट के साथ ANT आखिर में असिस्ट ANT आखिर में लगा देने से ये वर्ब से नाउन में कन्वर्ट या चेंज या तब्दील हो जाता है। तो नाजरीन असिस्ट का मतलब है साथ देना या मदद करना या ताउन करना, और असिस्टेंट का मतलब है तो नाजरीन असिस्टेंट ये नाउन है और इसका मतलब है मददगार या मुआविन। और नंबर 3 फुल FUL फुल, ये भी एक सफिक्स है यानी कि लाहिका है। पीस का मतलब है अमन सुकून। तो ये नाउन है। तो नाजरीन जब हम इसको एडजेक्टिव में कन्वर्ट करेंगे तो पीस के साथ फुल लगा देने से यानी कि FUL लगा देने से ये एडजेक्टिव में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है पीसफुल यानी कि पुरअमन। नंबर 4 IVE, ये भी एक सफिक्स है। तो नाजरीन एक्ट ये वर्ब है और नाउन भी है। तो नाजरीन जब हम इसको एडजेक्टिव में कन्वर्ट करेंगे तो एक्ट के साथ IVE लगा देने से ये एडजेक्टिव में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है, और इसका मतलब बनता है मुतहरिक। नंबर 5 OUS औस, ये भी एक सफिक्स है। तो नाजरीन फेम का मतलब है मशहूर करना या शोहरत पाना। तो ये वर्ब है। नाजरीन जब हम इसको एडजेक्टिव में कन्वर्ट करेंगे तो फेम के साथ
فیم کے آخری جو ای ہے اس کو حذف کر کے یا اومیشن کر کے فارم کے ساتھ او یو ایس یعنی کہ اوس لگا دینے سے یہ ایڈجیکٹو میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے اور یہ ایڈجیکٹو بن جاتا ہے اور اس کا مطلب بنتا ہے مشہور، نامور۔ نمبر 6 نیس NESS کائنڈ، یہ ناؤن ہے تو اس کا مطلب ہے مہربان یا رحم دل۔ تو ناظرین جب ہم کائنڈ ناؤن ہے تو ناظرین جب ہم اس کو ناؤن میں کنورٹ کریں گے یعنی کہ ناؤن سے ناؤن میں کنورٹ کریں گے تو کائنڈ کے ساتھ NESS لگا دینے سے یہ ناؤن میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے اور کائنڈنیس کا مطلب بنتا ہے رحم دلی یا شفقت۔ نمبر 7 ATION ایشن، ناظرین یہ بھی سفکس ہے تو ناظرین آبزرو یہ ورب ہے اور اس کا مطلب ہے دھیان کرانا یا خیال کرنا۔ تو ناظرین جب ہم اس کو وہ ناؤن میں کنورٹ کریں گے تو ای کو حذف کر کے یا اومیشن کر کے آبزرو کے ساتھ ATION لگا دینے سے یہ ناؤن میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے اور آبزرویشن اس کا تلفظ بن جاتا ہے اور اس کا معنی بنتا ہے مشاہدہ یا خیال یا دھیان۔ نمبر 8 مینٹ، ناظرین یہ بھی سفکس ہے، موو حرکت کرنا یا حرکت میں لانا یا عمل کرنا۔ تو ناظرین یہ ورب ہے تو ناظرین جب ہم اس کو ناؤن میں کنورٹ کریں گے تو موو کے ساتھ MENT یعنی کہ مینٹ لگا دینے سے یہ ناؤن میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے موومنٹ اور اس کا مطلب بنتا ہے تحریک یا حرکت۔ نمبر 9 SHIP شپ، یہ بھی سفکس ہے تو ناظرین فرینڈ یہ ناؤن ہے اور اس کا مطلب ہے دوست یا ساتھی۔ تو ناظرین جب ہم اس کو ناؤن میں کنورٹ کریں گے تو فرینڈ کے ساتھ SHIP یعنی کہ شپ لگا دینے سے یہ ناؤن میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ فرینڈ شپ کا جو مطلب بنتا ہے اردو میں دوستی یا میل جول۔ نمبر 10 SION شن، ناظرین یہ بھی سفکس ہے تو ناظرین ڈسکس یہ ورب ہے، اس کا مطلب ہے گفتگو کرنا یا بات چیت کرنا یا ملاحظہ کرنا۔ تو ناظرین جب ہم اس کو ناؤن میں کنورٹ کریں گے تو ڈسکس کے ساتھ SION یعنی کہ شن لگا دینے سے یہ ناؤن میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے اور اس کا اردو میں مطلب بنتا ہے گفتگو، بات چیت یا بیان۔ 11 شن TION شن، یہ بھی ایک سفکس ہے تو ناظرین انٹراڈیوس یہ ورب ہے اور اس کا مطلب ہے تعارف کرانا، شناسائی کرانا یا پہچان کرانا۔ تو ناظرین جب ہم اس کو ناؤن میں کنورٹ کریں گے تو انٹراڈیوس کے ساتھ TION یعنی کہ شن لگا دینے سے یہ ناؤن میں کنورٹ یا تبدیل ہو جاتا ہے انٹراڈکشن، اس کا مطلب ہے تعارف۔ اب تک کے لیے اتنا ناظرین، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایکٹیو وائس اینڈ پیسو وائس آف پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس سیکھیں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔